अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नुसरत नज़र। उम्मीद करती हूं कि आप खैरियत से होंगे। नाज़रीन, डोनाल्ड ट्रंप की वापसी ने एक बार फिर यूएस की फॉरेन पॉलिसी इनिशिएटिव को लाइमलाइट में लाया है, स्पेशली विद रिस्पेक्ट टू इब्राहिम अकॉर्ड। आज के प्रोग्राम बिहाइंड द हेडलाइन में हम बात करेंगे इब्राहिम अकॉर्ड के हवाले से कि ये है क्या, और यूएस की जो इसराइल के साथ सपोर्ट है वो क्या है। इसके अलावा हम बात करेंगे कि मिडिल ईस्ट कंट्रीज़ का क्या स्टांस है, और अगर वो इब्राहिम अकॉर्ड का हिस्सा बनते हैं तो उनको क्या बेनिफिट मिल सकते हैं। और मेन चीज़ हम ये भी बात करेंगे कि यूएस और इज़राइल का लार्जेस्ट स्केल में क्या स्ट्रेटजी है इस सब हवाले से। तो नाज़रीन, अब हम अपना प्रोग्राम स्टार्ट करते हैं इब्राहिम अकॉर्ड के हवाले से कि इब्राहिम अकॉर्ड क्या है। इब्राहिम अकॉर्ड को बेसिकली उर्दू में जिसको हम कहते हैं इब्राहिमी मुआहिदा, वो डिप्लोमेटिक टाइज़ को इन्हांस करना है बिटवीन मिडिल ईस्ट कंट्रीज़ और इज़राइल की। जो मेन मकसद है वो है इज़राइल को एज अ स्टेट रिकग्नाइज़ करना, और जो रिलेशन बिटवीन मिडिल ईस्ट कंट्रीज़ और इज़राइल उनको नॉर्मलाइज करना है। इसके अलावा ट्रेड और इंसेंटिव की अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट करना है। और जो मेन अगर हम बात करें कि अगर इसका जो मेन एक एम है वो ये है कि इज़राइल को पॉलिटिकल एंड डिप्लोमेटिक स्पेस मिल जाएगी इस सारे प्रोसेस के थ्रू। तो अगर देखा जाए तो जो यूएन की मेंबर कंट्रीज़ हैं, 164 मेंबर कंट्रीज़ ने ऑलरेडी इज़राइल को एक्सेप्ट कर लिया हुआ है आउट ऑफ 192, जो कि वो 2/3 मेजॉरिटी है। तो यूएस में जब अभी हाल में ही डोनाल्ड ट्रंप ने ओहदा संभाला तो साथ ही उन्होंने एक स्पेशल यूएस एनवॉय टू मिडिल ईस्ट उन्होंने अपॉइंट किया, स्टीव मिटकॉफ जिनका नाम है, जो बेसिकली एक बिलियनियर रियल एस्टेट टाइकून है, इन्वेस्टर हैं, डेवलपर हैं, अटॉर्नी हैं, फिलैंथ्रोपिस्ट हैं। उनको ये टास्क दिया गया कि ये रिलेशंस जहाँ से सिलसिला टूटा था वहाँ से दोबारा शुरू किया जाए और इब्राहिम अकॉर्ड को फैसिलिटेट किया जाए। नाज़रीन, अगर हम देखें ट्रंप का जो पहला दौर था उसमें भी इब्राहिम अकॉर्ड को काफ़ी सक्सेस मिली थी। सितंबर 2020 में सबसे पहले जिन ममालिक ने इब्राहिम अकॉर्ड साइन किया था उनमें यूएई और बहरीन थे, और उसके बाद अक्टूबर 2020 में सूडान ने भी ये मुआहिदा साइन किया था, और दिसंबर 2020 में मोरक्को भी इस मुआहिदे का हिस्सा बने थे। एक तरफ तो यूएस का प्रेशर होता है कंट्रीज़ के ऊपर कि वो ये मुआहिदे साइन करें, और दूसरी तरफ इनको कुछ इंसेंटिव्स भी दिए जाते हैं ताकि उनको जो है बेनिफिट मिल सके आउट ऑफ दीज एग्रीमेंट्स। तो नाज़रीन, जो कुछ फ़ायदे दिए गए थे उन पे अगर हम बात करें तो यूएई को जो है S-35 जेट त्यारे उनको ख़रीदने के लिए परमिशन दी गई थी। इसके अलावा सूडान, जो कि काफ़ी टाइम से टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन की लिस्ट में था, स्टेट स्पॉन्सर ऑफ टेररिज्म लिस्ट उसमें था, उसको जो है वो दिसंबर 2020 में उस लिस्ट से निकाल दिया गया था। इसके अलावा अगर मोरक्को की बात करें तो मोरक्को की वेस्ट में एक वेस्टर्न सहारा उन्होंने डेजर्ट ऑक्यूपाई करके रखा हुआ था। यूएस ने इन मुआहिदे के बदले में उनकी जो खुद मुख्तारी थी वो एक्सेप्ट की, और उस जो वेस्टर्न डेजर्ट था उसको बेसिकली मोरक्को का पार्ट तस्लीम किया, और लेटर ऑन इज़राइल ने भी कर लिया था 2023 में। तो नाज़रीन, ये कुछ बेनिफिट्स हैं जो कि कंट्रीज़ को मिलते हैं इन मुआहिदों के जब वो साइन करते हैं, पार्ट बनते हैं। उसके अलावा ये मुआहिदे बेसिकली इनकी नौइयत क्या होती है अगर इस पर बात करें तो बहुत सिंपल है। एक तो इज़राइल को स्टेट तस्लीम करना होता है, और फिर कंट्रीज़ आपस में सफारत खाने खोलती हैं और एम्बेसडर्स अपॉइंट करती हैं। इसके अलावा ट्रेड, टेक्नोलॉजी, हेल्थ सेक्टर और एनर्जी सेक्टर में, और इसके अलावा जो सिक्योरिटी के हवाले से मामलात होते हैं उनमें मुकम्मल ताउन करना होता है इन कंट्रीज़ को आपस में। अगर अब देखें कि इन कंट्रीज़ के बाद अब नेक्स्ट जिन पे फोकस है वो है सऊदी अरब, कतर और ओमान। और अभी हाल में ही जब डोनाल्ड ट्रंप से पूछा गया था कि सऊदी अरब इस अकॉर्ड का हिस्सा बनेगा या नहीं, तो
ٹرمپ نے بہت ہی پازیٹیولی یہ بات کی تھی کہ اٹ ول بی سونر اور لیٹر. تو ناظرین یہ اتنا آسان بھی نہیں ہے، کیونکہ سعودی عرب کے ڈائنامکس میں اگر ہم دیکھیں تو ایک تو وجہ ہے ڈومیسٹک جو ان کا پولیٹیکل سینسٹیوٹیز ہیں اس کی وجہ سے بھی یہ مشکل لگتا ہے، اور دوسرا جو ان کی لانگ سپورٹ ہے، ہسٹوریکل سپورٹ ہے ٹورڈز فلسطینین پیپل اور فلسطینین اسٹیٹ، تو وہ بھی ایک وجہ ہے جس کی وجہ سے اتنا آسان نہیں لگتا کہ سعودیہ ایزیلی ان ایکارڈز کا حصہ بنیں گے. اور ناظرین سعودیہ نے کیٹیگوریکلی ملٹیپل ٹائمز جو ہے وہ بیان بھی دیا ہے کہ وہ تب تک ابراہم ایکارڈ کا حصہ نہیں بنیں گے جب تک 2 اسٹیٹ سلوشن جو ہے وہ نہیں دیا جاتا. جو فلسطینینس ہیں ان کو ان کی کنٹری، ان کا اسٹیٹ ان کو نہیں دی جاتی، تب تک وہ اس معاہدے کا حصہ نہیں بنے گے. اور سعودی عرب کے علاوہ جو باقی عرب ممالک ہیں ان کا بھی اسٹانس کیٹیگوریکلی وہ بھی دے چکے ہیں کہ یہ سولوشن از مور امپورٹنٹ، اور جب تک یہ نہیں ہوگا تب تک ابراہم ایکارڈ جو ہے وہ سائن نہیں کریں گے اور اس ایکارڈ کا حصہ نہیں بنیں گے. اور ناظرین جب ایک طرف دیکھیں تو اسرائیل کے جو پی ایم ہے نیتن یاہو، ان کا جو ڈریم ہے گریٹر اسرائیل، ایک تو وہ ڈریم ہے، اور دوسری طرف وہ یہ باتیں کرتے ہیں کہ جو اسرائیل آکوپائی کر لے جو غزہ اسٹرپ ہے، فلسطینین کو وہاں سے نکال کے وہ حصہ جو ہے وہ اسرائیل میں ضم کرنا چاہتے ہیں. جبکہ وہ یہ بھی جانتے ہیں، اور یہ بات بھی ملٹیپل ٹائمز ہو چکی ہے، کہ مڈل ایسٹ کنٹریز، یہ عرب ممالک، یہ تب تک اس ایکارڈ کا حصہ نہیں بنیں گے جب تک یہ سلوشن نہیں، اس فلسطینینز کو ان کا رائٹ نہیں ملتا، ان کو ان کی اسٹیٹ واپس نہیں ملتی. تو یہ بہت کروشل ہے کہ یا تو نیتن یاہو جو اسرائیل کے پی ایم ہیں ان کو یہ خواب لیٹ گو کرنا پڑے گا، یا تو ان کو اگر وہ چاہتے ہیں کہ یہ عرب کنٹریز کے ساتھ تعلقات استوار ہوں تو ان کو یہ سلوشن جو ہے وہ دینا ہوگا، اور فلسطینینز کو ان کی اسٹیٹ جو ہے وہ واپس کرنی ہوگی. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا یہ پاسبل ہوگا، اور اگر یہ ہوتا ہے، اگر یہ پاسبل ہو جاتا ہے تو پھر جو کنٹریز کے مابین نارملیسی ہے اور ٹریڈ اور انویسٹمنٹ سٹارٹ ہو جائے گی، تو کیا یہ ٹریڈ اور انویسٹمنٹ کنٹریز کو باؤنڈ نہیں کر لے گی؟ مڈل ایسٹ کنٹریز کو جو ہے یہ باؤنڈ بھی کر سکتی ہے تاکہ وہ اپنا سٹانس چینج کر سکے. تو ناظرین یہ بہت ہی کریٹیکل بھی ہے، اور اگر دیکھی جائے تو جو اسرائیل کی ایک جو جس اسٹریٹجی کے ساتھ وہ چل رہا ہے، تو وہ بہت ہی چالاکی کے ساتھ یہ سارے ریلیشنز جو ہے استوار کرنا چاہتا ہے، غزہ کو آکوپائی کرنا چاہتا ہے، کیونکہ بلین آف ڈالرز کی وہاں پہ گیس ریزروز جو ہیں وہ ہیں. تو ڈیفینیٹلی یہ جو اسٹریٹجی ہے وہ اس کے کچھ آؤٹ کمز ہوں گے، اور وتھ ٹائم یہ پتہ چل سکے گا کہ کیا واقعی میں نیتن یاہو جو ہے وہ غزہ اسٹرپ کو اور فلسطینینز کو جو ہے وہ ان کا رائٹ دیں گے، یا پھر وہ مڈل ایسٹ کنٹریز سے ریلیشنز استوار کر سکیں گے یا نہیں. ناظرین جو مڈل ایسٹ کے اس وقت لینڈسکیپ ہے وہ بھی تیزی کے ساتھ بدل رہی ہے، اور اگر آپ دیکھیں تو چائنا نے میڈیٹ کیا ہے، اس کی وجہ سے ایران اور سعودی عرب کے تعلقات بھی کافی بہتر ہوتے جا رہے ہیں، اور یہ ایک لیٹسٹ اور نوٹیبل ڈیولپمنٹ ہے. اور اگر یہ کامیاب ہو جاتا ہے تو پاور شفٹ ڈائنامک عرب ممالک کے ڈیسیژنز کو کس طرح سے انفلوئنس کرے گی، یہ بھی ایک بہت بڑا سوال ہے. کیونکہ اگر سعودی عرب اور مڈل ایسٹ کنٹریز کو آلٹرنیٹیوز مل جاتے ہیں ٹو ریجنل اسٹیبلٹی اینڈ اکنامک گروتھ کے لیے، تو ڈیفینیٹلی وہ پریفر کریں گے کہ اپنا سٹانس پہ فرم رہیں اور ابراہم ایکارڈ کو وہ سائن نہ کریں. یہ ان کے پاس آلٹرنیٹس ہوں گے ڈفرینٹ چیزوں کو لے کے، انویسٹمنٹ کو لے کے اور اسٹیبلٹی کو لے کے. تو اگر یہ ہو جاتا ہے تو پھر ایران جو کہ
چاہتا ہے کہ یہ عرب ممالک ایکارڈ کا حصہ بنے، کیونکہ لارجر اسٹریٹجی میں دیکھا جائے تو اگر یہ ممالک حصہ بن جاتے ہیں تو ایران، جس کو یو ایس اور اسرائیل ایک مین تھریٹ کنسیڈر کرتا ہے، وہ آئسولیٹ ہو جائے گا، اور اس کو اگر وہ آئسولیٹ کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو ڈیفینیٹلی وہ اس چیز میں بھی وہ یہ بھی چاہیں گے کہ یہ جو ایران مذمت کر رہا ہے وہ بھی ختم کر دے۔ تو اب ان سب حالات میں یہ سب ایک سینیریو جو کریٹ ہوا ہے، ان میں پاکستان کا سٹانس کیا ہے؟ کیونکہ پاکستان نے کیٹیگوریکلی پاکستان نے بھی یہی سٹانس رکھا ہوا ہے کہ جب تک فلسطینینز کو ان کی اسٹیٹ نہیں دی جاتی ہے تب تک وہ بھی کسی قسم کے اسرائیل کے ساتھ تعلقات بحال نہیں کریں گے، اور یہ سٹانس تو اب تک ہے۔ لیکن ناظرین، اگر سعودی عرب، عمان، قطر اور باقی مسلم ممالک اگر یہ ایکسیپٹ کر لیتے ہیں تب پاکستان کا سٹانس کیا ہوگا؟ تب کیونکہ سچویشن فرق ہو جائے گی، ڈیفیکلٹ ہو جائے گی، اور اس سچویشن جب چینج ہوگی تو اس ٹائم پہ پاکستان کے لیے بھی ایک بہت ہی ٹف مرحلہ ہوگا۔ جو بھی گورنمنٹ اس وقت ہوگی اس کے لیے یہ ڈیسیژن لینا بہت ہی مشکل ہوگا کہ وہ اس ایکارڈ کا حصہ بنے، اور یا کیسے اس ایکارڈ کا نہیں بلکہ اس ریلیشن شپ جو اسرائیل کو ایکسیپٹ کرنے کا اور ان کے ساتھ ڈپلومیٹک ریلیشنز بنانے کا، وہ کر پائیں گے یا نہیں کر پائیں گے فیصلہ یہ وقت بتائے گا۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویلاگ میں ہم بات کریں گے کہ ابراہم ایکارڈ کے حوالے سے کتنی ڈیولپمنٹ ہے اور کیا ہونے جا رہا ہے، اس کے حوالے سے بھی بات کریں گے انشاءاللہ۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔